अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद अकमल और आप देख रहे हैं साउथ पंजाब डिजिटल। गुज़िश्ता रोज़ तौंसा में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आता है। KPK और पंजाब बॉर्डर पर मौजूद पुलिस चौकी को दहशतगर्दों की जानिब से निशाना बनाया जाता है। इस चौकी पर कैसे हमला हुआ, ये सारा वाक़या कैसे पेश आया, आइए आपको लिए चलते हैं बराह रास्त तौंसा में। और हमारे साथ तौंसा से हमारे रिपोर्टर मौजूद है अजमत बुज़दार साहब। अजमत बुज़दार साहब, बताइएगा कि ये वाक़या कब और कहाँ पर पेश आया? जी शुक्रिया अकमल साहब। ये तौंसा शरीफ का जो इलाका है ये इंतहाई हसास इलाका है। ये यहाँ पे KPK का बॉर्डर है और यहाँ पंजाब का जो एंड है और KPK पे एंड है। तो यहाँ पे ये जो ना बॉर्डर के बिल्कुल यहाँ पे एक तरफ स्टार्ट है बॉर्डर और एक तरफ इख्तिताम हो रहा है। इस जगह पे चेक पोस्ट है, हज़रत उमर फारूक के नाम से जंगी चेक पोस्ट है। वहाँ पे ये हमला हुआ है और मुतअद्दिद बार ये हमला यहाँ पे हुआ है। और इससे पहले साबिक जो IG पंजाब हैं जहाँ पे आए थे, जिस बार हमला हुआ था जहाँ पे दो हमारे उससे पहले जो पुलिस के अफसरान एहलकारान हैं वो शहीद हुए थे। और अब इस बार फिर ये दोबारा ये हमला हुआ है यहाँ पे। और इस बार इतना खौफनाक हमला किया है इन्होंने। एक गाड़ी में जो है ना वो आ रहे थे और उस गाड़ी को उन्होंने जिसमें बारूद था वो टकरा दिया इमारत से, जिसकी वजह से इमारत का नुकसान हुआ और दो हमारे जो जवान हैं वो शहीद हो गए। अजमत बुज़दार साहब, ये बताइएगा कि ये जो दहशतगर्द थे ये चेक पोस्ट तक कैसे पहुंचे हैं और इस हमले की नौइयत क्या थी? यहाँ पे पहले दो दहशतगर्द जो CCTV फुटेज मंजर आम पर अब आई है, उसमें 4 दहशतगर्द हैं। वो पहले मोटरसाइकिलों पे जहाँ पे जायज़ा लेते हैं, जहाँ से गुजरते हैं, उसके बाद एक गाड़ी पीछे से आती है और वो गाड़ी आके जहाँ पे इस चेक पोस्ट से टकरा जाती है। ये हसास इलाका मैंने जिस तरह आपको पहले बताया है, ये KPK से ये लोग आते हैं और सीधा जब पंजाब में इंटर होने की दाखिल होने की कोशिश करते हैं तो ये वो चेक पोस्ट है जो बिल्कुल पंजाब में है। तो जो ही पहला चेक पोस्ट है, जो ही जो दाखिल होते हैं तो यहाँ पे हमेशा ये कार्रवाइयाँ करते रहते हैं। ये बताइएगा कि इस हमले में चेक पोस्ट को और चेक पोस्ट के साथ जो आबादी मौजूद थी उससे कितना नुकसान पहुंचा है? जी बिल्कुल, जहाँ पे जो चेक पोस्ट है उसकी जो इमारत है वो काफ़ी उसको नुकसान पहुंचा है, उसकी दीवारों के साथ टकराया है। उसके बाद इमारत का जो पहला हिस्सा है वो उसको नुकसान पहुंचा है और इमारत तकरीबन जहाँ पे उसका पहला हिस्सा है वो ज़मीन बोस हो गई, जिसमें जवान ठहरे हुए थे, जिसके ऊपर जहाँ पे मोर्चे कायम थे उसको नुकसान पहुंचा, जो नौजवान मोर्चों पर बैठे थे। ये इलाका इस तर्ज का है, एक पहाड़ी और मैदानी इलाका है एक तरह से, एक साथ ही पहाड़ी इलाका है जहाँ पता नहीं चलता कि कौन जहाँ पे आ रहा है कौन जा रहा है। यहाँ पे CCTV सिस्टम भी फुटेज भी कैमरे भी जहाँ पे पुलिस की जानिब भी नस्ब हैं और आम कैमरे भी जहाँ पे काफ़ी हैं, लेकिन उसके बावजूद ये इस अंदाज में आए कि उन्होंने पता नहीं लगने दिया कि आम गाड़ी में आए जिसके ऊपर उन्होंने लकड़ियाँ रखी हुई थी, वो आके टकरा जाता है, जिसके बाद ये इमारत का नुकसान होता है। जी अजमत बुज़दार साहब, अगर सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो इस चेक पोस्ट की जो अहमियत है वो कितनी ज़्यादा है, क्या अहमियत है इसकी? ये इंतहाई अहम है इस हवाले से क्योंकि ये पहली चौकी है और पंजाब में दाखिल होने के लिए दहशतगर्द मुतअद्दिद बार कोशिशें कर रहे हैं कि वो इस चौकी के ज़रिए जहाँ पे असला, मंशियात और दीगर चीज़ें जहाँ पहुँचाते रहें। लेकिन पंजाब पुलिस की जानिब से, सिक्योरिटी इदारों की जानिब से, पाक फ़ौज और रेंजर की जानिब से हमेशा उनका रास्ता रोका गया है, जिसकी वजह से जहाँ पे ये पंजाब में दाखिल होने में हमेशा नाकाम रहते हैं, जिसकी और इस तरह की कार्रवाइयाँ करते रहते हैं, जिसके नतीजे में जहाँ पे हमारे 2 जो जवान थे वो शहीद हो गए और इमारत को भी उन्होंने अच्छा खासा नुकसान पहुँचाया। तो जब पुलिस की जानिब से, सिक्योरिटी इदारों की जानिब से जवाबन कार्रवाई की जाती है तो जवाबन कार्रवाई में बताइएगा कि कितने दहशतगर्द जो है उन्हें जहन्नुम हासिल किया गया है? जो जब इन्होंने ये वारदात की और यहाँ पे जिस तरह उन्होंने हमला किया गाड़ी से, उसके बाद जो मोटरसाइकिल सवार थे पुलिस ने सर्च ऑपरेशन किया, उनका पीछा किया। 3 दहशतगर्द उन्होंने मौके पर मार दिए, जबकि बाकी जो दहशतगर्द थे जो आसपास थे वो छुप गए या दीगर जो KPK इलाके हैं, पहाड़ी इलाके हैं, वहाँ जाकर क्योंकि उनके छुपने के लिए ये बेहतरीन जगह है तो वहाँ जाके ये छुप जाते हैं। जिसके बाद जहाँ पे पुलिस की जानिब से मुसलसल अब भी ऑपरेशन जारी है और पुलिस के जो दस्ते हैं, रेंजर्स के दस्ते हैं, इस वक्त इलाके को मुहासरे में लिया हुआ है और जो इनके इलाके में जो आबादी है
جہاں پہ جو لوگ تھے جو دھماکہ ہوا ان کا بھی جن کا نقصان ہوا تھا، جس طرح میں نے پہلے بتایا، تو وہ بھی پولیس کے ساتھ اور رینجر سیکورٹی اداروں کے ساتھ مسلسل تعاون کر رہے ہیں کہ اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کو، کیونکہ وہ مقامی تو ہوتے نہیں، شکل سے ہی پہچانے جاتے ہیں، تو فوراً اب لوگ بھی پولیس کو، سیکورٹی اداروں کو رسپانس دے رہے ہیں کہ اس طرح کے لوگ ہیں، جو ہی نظر آئیں گے وہ بتا بھی رہے ہیں، اور ان کو لوگوں نے بھی پولیس کو، اداروں کو یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ ان کو فوری طور پر گرفتار کروائیں گے۔ کئی ایسے دہشت گرد ہیں جو گرفتار کیے گئے ہیں، اور زیادہ تر موسٹلی جتنے بھی دہشت گرد ہیں جہاں پہ مارے جاتے ہیں، جو ہی وہ چیک پوسٹ کراس کرتے ہیں، اسلحہ کے ساتھ ہوتے ہیں، فائرنگ کرتے ہیں، اسی چیک پوسٹ کو نشانہ بناتے ہیں، جو ہی پولیس کو، اداروں کو پتہ چلتا ہے تو سنائپر کے ذریعے ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے، اور اکثر و بیشتر جہاں پہ اس وقت درجنوں دہشت گرد جہاں پہ مارے جا چکے ہیں۔ اس میں یہ بتائیے گا کہ ان حملوں کو کم کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے جانے چاہیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں کی جائے تو ان حملوں کی جو شرح ہے اس میں کمی آ سکتی ہے؟ اکمل صاحب، جہاں پہ سیکورٹی اداروں کی جانب سے مسلسل گشت کا جو ہے نا مؤثر نظام ہے، اور یہاں پہ پولیس اداروں کی جانب سے بڑے اچھے قسم کے کیمرے بھی لگائے گئے ہیں اور خاطر خواہ انتظامات بھی کیے گئے ہیں، لیکن کیونکہ دہشت گرد مختلف ذریعوں سے، کبھی اونٹوں کے ذریعے، کبھی موٹر سائیکلوں کے ذریعے اور مختلف ذریعوں سے یہاں پہ داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں، پیدل بھی آتے ہیں، تو یہ جس طرح کے اس طرح اب انہوں نے لکڑی سے بھری ایک گاڑی میں بارود رکھا تھا، تو اس کے ذریعے وہ داخل ہونے کی انہوں نے کوشش کی اور چیک پوسٹ کا نشانہ بنایا، تو یہ انجان بن کر مختلف قسم کے ذریعے استعمال کر کے جہاں پہ داخل کرتے ہیں اور داخل ہوتے ہیں۔ سیکورٹی ادارے جہاں پہ مسلسل گشت بھی کر رہے ہیں، اور یہاں پہ جو ڈرون کیمرے ہیں ان کے ذریعے بھی علاقے کی نگرانی مسلسل کی جا رہی ہے، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ کسی نہ کسی طرح جہاں پہ داخل ہونے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے، لیکن سیکورٹی اداروں کے لیے اب بھی ضروری ہے کہ جہاں پہ دوسری سائڈ پہ کے پہ بھی ایک علیحدہ چیک پوسٹ جہاں جو داخل ہوتے ہیں وہاں بھی قائم کی جائے، اور بارڈر فورس جہاں پہ پہلے سے موجود ہے، بارڈر ملٹری پولیس، اس کو بھی یہاں پہ مزید جدید قسم کی اگر آلات دیے جائیں تو اس سے یہ دہشت گرد جہاں پہ پہاڑی علاقوں سے بھی داخل ہونے میں ناکام ہو سکتے۔ تو عظمت بزدار صاحب، اس میں اگر ان حملوں کی ہم بات کریں تو کیا پہلے کی نسبت ان حملوں میں کوئی کمی دیکھنے میں آئی ہے، یا پہلے بھی اسی طرح حملے ہو رہے تھے، یا پہلے زیادہ ہو رہے تھے اب کم ہو رہے ہیں؟ اس حوالے سے بھی بتائیے گا۔ یہ بڑا ٹائم گزرا ہے، کافی عرصے سے، جب پچھلے سال آئی جی پنجاب جہاں پہ آئے تھے اس بار جہاں پہ حملہ ہوا تھا، اب تقریباً 1 سال گزرنے کو ہے، چھوٹے موٹے واقعات ہوتے ہیں جن میں دہشت گرد ہی نشانہ بنے ہیں، اور کافی دہشت گرد جہاں پہ ہلاک ہو گئے ہیں، لیکن یہ کافی عرصے بعد یہ ایک بڑا دھماکہ کرنے میں جہاں پہ کامیاب ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے یہ مسلسل ناکام ہوئے ہیں، اور سیکورٹی فورسز کی جو کارروائی ہے جس میں وہ ہمیشہ پسپا ہو کر جہاں پہ جان کی بازی ہارتے رہے ہیں اور جنم واصل ہوتے رہے ہیں، لیکن اس بار انہوں نے کسی ایسا طریقہ اختیار کیا جس کی وجہ سے سیکورٹی اداروں میں کے جو جوان ہیں وہ یہاں پہ شہید ہو گئے۔ جی عظمت بزدار صاحب، بہت شکریہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ ناظرین، آپ نے تمام تر تفصیلات جانی کہ KPK اور پنجاب بارڈر کے اوپر یہ جو پولیس کی چوکی موجود تھی، کس طرح سے دہشت گردوں کی جانب سے ایک گاڑی کے ذریعے اسے نشانہ بنایا جاتا ہے، خودکش حملہ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جواباً کارروائی میں دہشت گرد تھے جو اس حملے میں ملوث تھے ہماری فورسز کی جانب سے انہیں جہنم واصل کر دیا جاتا ہے۔ میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ علاقے میں کہیں پر بھی کچھ ایسے لوگ دیکھتے ہیں، مشکوک افراد دیکھتے ہیں کہ جو آپ نے پہلے اس علاقے میں نہیں دیکھے، جس طرح کے ابھی ہمارے رپورٹر عظمت بزدار صاحب بھی ہمیں بتا رہے تھے کہ یہ لوگ وہاں سے آ کے ادھر پنجاب میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں، اسمگلنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اسلحہ لانے کی کوشش کرتے ہیں، منشیات لانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اگر آپ اپنے ارد گرد کوئی بھی اس طرح کے مشکوک افراد دیکھتے ہیں تو فوراً سے اداروں کو اطلاع کریں، اداروں کو بتائیں کہ یہاں پر ہم نے یہ کچھ لوگ دیکھے ہیں جن کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ ہمیں کچھ اچھی نہیں لگ رہی، کچھ بہتر نہیں لگ رہی، تو آپ آئیں، انہیں چیک کریں کہ یہ ہمیں جو لوگ یہاں پر موجود ہیں یہ مشکوک لگ رہے ہیں، تاکہ پاکستان کے، پنجاب کے امن کو بہتر بنانے کے لیے ہم سب اپنا مؤثر کردار ادا کر سکے۔ اپنے میزبان محمد اکمل کو دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔